اور یہ ڈرامے بازی جو لوگ کرتے ہیں نا حج سے پہلے اور عمرے سے پہلے سب سے معاف کروا کے، ان ڈرامے بازوں کو کبھی معاف نہ کیا کرو. ایک صاحب نے مجھے میسج بھیجا، بڑا ستایا مجھے ایک زمانے میں نا، انہوں نے میسج جب حج کرنے جا رہے تھے، معاملات میں ستایا، لین دین میں. حج کرنے جا رہے تھے کہ بھائی کہا سنا سب معاف. میں نے کہا جاؤ، ہم نہیں کر رہے معاف. یہ تو نہیں، میں نے کہا جواب نہیں دیا، میری نیت یہ تھی کہ 2-3 دفعہ پوچھا نا تو بولوں گا نہیں معاف کیا. ڈرامے کیوں کر رہے ہو معافی کے؟ بھائی تکلف میں کیوں پڑ رہے ہو؟ آپ کا جو لین دین ہے وہ دے دو، وہ خود ہی معاف کر دے گا. اس کو تکلف کی ضرورت ہے آپ کو معاف کروانے کی؟ نہیں یاری، میرا خیال ہے بات سمجھ میں. بہنوں سے سب معاف کرا کے جاتے ہیں، جو کیا کرایا سب معاف. بھائی وراثت دے دو اس کی، جو ابا کی تم کھا کے بیٹھے ہوئے ہو، تو معافی کی تکلف کی ضرورت بولو نہیں رہے گی، دے دو اس کو. آپ خوب سمجھ لو، اسلام آسان ہے لیکن لچکدار نہیں ہے.